अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है सब दोस्त ठीक ठाक होंगे, ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों आज यहाँ पे मुझे बुलाया गया इस मौजू पे बात करने के लिए कि बेशुमार लोग समझते हैं कि जो काम मैं करवा रहा था उसका ट्रेंड यहाँ पे कम हो रहा है। तो कई लोगों के सवालात हैं जिनके हवाले से आज की जो छोटी सी ये एक समझ लीजिएगा तैयारी की थी, आपको बताऊं कि क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं नेक्स्ट 2025 में। कौन कौन जानता GBOB को? GBOB, गेस्ट ब्लॉगिंग आउटरीच बिजनेस। दोस्तों आज से 5 साल पहले मेरी एक वीडियो वायरल हुई, तो उसके बाद लोगों ने सवाल करने शुरू कर दिए कि सर हमें भी सिखाएं कुछ। और मुझे जल्दी में कुछ समझ नहीं लगा कि मैं क्या सिखाऊं, चूँकि वक्त नहीं था, मैं कहीं मसरूफ़ था। तो मैंने 3 अदद वीडियोज़ की इस मौजू पे कि आप किस तरह से छोटा सा एक स्किल सीख कर ऑनलाइन पैसे कमा सकते हैं। ये स्किल का नाम था GBOB। तो मुझे लगा कि लोग तीनों वीडियो से सीखेंगे और कमा लेंगे, लेकिन शायद अभी और कुछ ज़रूरत थी। तो चंद माह के बाद मुझे इस पर पूरा कोर्स रिकॉर्ड करना पड़ा, जिससे लोगों ने सीखा और पैसे कमाना शुरू कर दिए। अब इसके बाद हर साल हम कोशिश करते हैं इसकी रिकॉर्डिंग करें और जो नए इसमें ट्रेंड्स हैं उनको इसमें लेके आएँ। ये कोर्स YouTube पे दस्तयाब है और पाकिस्तान में 1 लाख बंदा इस कोर्स से सीखा है। मैं अपने ऊपर से लेबल इसका उतारना चाहता था, मुझे इसका लेबल अच्छा लगता नहीं था, यकीन कीजिएगा, GBOB का, लेकिन मुझे लोग इसी के हवाले से जानते हैं। तो शायद अल्लाह का मंजूर ही ऐसे था कि इसी के हवाले से मेरी शनाख्त बनेगी। GBOB के अंदर आज बहुत ही सारे लोग काम कर रहे हैं पाकिस्तान में। और पाकिस्तान में आप देखिए किसी भी प्लेटफॉर्म पे चेक कीजिएगा, 70% गेस्ट ब्लॉगिंग करने वाले लोग पाकिस्तान से हैं। पिछले 5 सालों में कई लोगों ने हमारे YouTube कोर्स से सीखा, कई लोगों ने हमारे इदारे में आके सीखा और उसके बाद जाके उन्होंने डिफरेंट जगहों पे सिखाना शुरू किया। इसके बाद ये पूरा एक इकोसिस्टम बना और उस इकोसिस्टम के बाद बहुत बड़ी तादाद पाकिस्तान की ये काम कर रही है। इसमें इतने सारे वो लोग भी शामिल हैं जिन लोगों की शायद तालीम भी हमें नज़र आए कि इस काबिल नहीं थी, वो भी काम कर लेते हैं। तो आज थोड़ी सी बात करते हैं कि क्या 2025 में ये काम चलता रहेगा, इसका फ्यूचर क्या है, क्या हमें इस पर ध्यान देना चाहिए कि नहीं। चलें जी, सबसे पहले देखते हैं जी इस पर क्या कुछ है। जो आज की स्लाइड है हमारी, इसमें थोड़ा सा इंट्रोड्यूस आपको करवा दूं। आपने सिर्फ एज ए मिडिल मैन काम करके पैसे कमाने होते हैं, इसको हम कहते हैं GBOB। आपने कुछ मशहूर वेबसाइट से बातचीत की कि अगर मुझे आपकी वेबसाइट पे एक आर्टिकल पब्लिश करवाना हो तो आप मुझसे कितने पैसे लेंगे। इनमें से कई मशहूर वेबसाइट्स सिर्फ कंटेंट क्वालिटी पे मान जाती हैं और पैसे नहीं मांगती। आपने उनसे डील्स करने के बाद अपनी एक्सेल शीट में महफूज कर लिया। ये आपकी आउटरीच है, जिसे हम कहते हैं वेंडर आउटरीच। ये वेंडर आउटरीच करने के बाद आपने नेक्स्ट काम ये करना होता है, ऐसी जगहों पे जाएं जहां पे इसके पोटेंशियल क्लाइंट्स मिल सकें। वो जगह कौन सी हैं? फाइवर है, अपवर्क, लेजिट, SEO क्लर्क्स, पीपल पर आवर, लिंक्डइन, फेसबुक, गूगल, ट्विटर, ये सारी जगहों पे इसके क्लाइंट्स मिलते हैं। उसको वहां से ढूंढने के बाद बताइए कि मेरे पास तेरे लिए एक प्रपोजल है। ये वेबसाइट्स हैं जो बहुत हाई अथॉरिटी हैं, बहुत हाई क्वालिटी हैं, अगर तुम चाहो तो मैं तेरे यहाँ पे कंटेंट पब्लिश करवा दूंगा। उनका इंटरेस्ट मेनली ये होता है कि उनके आर्टिकल में उनकी वेबसाइट का लिंक हो। तो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में बैकलिंक्स जिस तरह से काम करते हैं, अथॉरिटी बिल्ड करते हैं, उन्हीं में से सबसे स्ट्रॉन्ग जो बैकलिंक की स्ट्रेटजी है वो है गेस्ट ब्लॉगिंग। तो आप इस तरीके से उनकी मदद करते हैं कि वो गूगल में रैंक करें। नेक्स्ट बात ये थी कि हम 2025 में हम कहाँ तक पहुँचेंगे, क्या इसका ट्रेंड ख़त्म हो रहा है। कई दोस्त जो जानते हैं सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन को, तो वो ये भी जानते हैं कि पिछले 2 साल से बहुत शिद्दत आ चुकी है गूगल की कोर अपडेट पे और ये वेबसाइट्स को तहस नहस की जा रही है।
اسی تہس نہس کے دوران میں ہمارے ذہن میں کنفیوژن پیدا ہوتی ہیں کہ کیا ہوگا. تو تھوڑی سی بات بتاؤں آپ کو کہ کیا ہوگا. میٹ ڈگیٹی چند دن پہلے کہہ رہا تھا، جو کہ مشہور ایک سرچ انجن آپٹیمائزیشن میں ٹریننگ کرتا ہے، لوگوں کی سکھاتا ہے اور بڑی ایجنسیز میں کام بھی کرتا ہے. اس نے چند دن پہلے اپنی چھوٹی سی بات کی، اور اس بات کو آپ انٹرپریٹ کر لیجئے اور جانیے کیا ہو رہا ہے. پہلی بات تو بتاؤں کہ آئندہ جو کنٹینٹ رائٹرز تھے، ان کو اپنا فیوچر سوچ لینا چاہیے. کنٹینٹ رائٹنگ، گرافک ڈیزائننگ، ان دو فیلڈز کو میجرلی ڈینٹ پڑے گا اور پڑ چکا ہے. اب جس طرح سے کئی جی پی ٹی کی ماڈلز ٹرین ہو کے آ رہے ہیں، تو انسانی کنٹینٹ کی کئی جگہوں پہ ضرورت نہیں رہی. بس مسئلہ یہ ہے، اگر ہم اس کو واپس کرنا چاہیں تو اتنے جی پی ٹیز ہیں، اتنا کنٹینٹ کریٹ ہوتا ہے کہ ہم اس کو ریورس نہیں کر سکتے. گوگل سمیت کئی اور سرچ انجنز کو انہی کے سمیت جینا پڑے گا. اے آئی کنٹینٹ کو قبول کرنا ہی پڑے گا، اور کر بھی رہی ہیں. بس اس کی گوگل کی فلاسفی یہ ہے کہ اے آئی کنٹینٹ کو کسی پراپر ایڈیٹر نے دیکھا ہو، ایڈٹ کیا ہو، پروف ریڈ کیا ہو، اور وہ یوزر کے لیے بہتر ہے تو مجھے قبول ہے. اب ایک بات دیکھیے گا، اے آئی کنٹینٹ اب وہ بندہ بھی بنا سکتا ہے جس بندے کے پاس کنٹینٹ رائٹنگ کے سکلز نہیں تھے. ایسا ہے نا؟ آپ استعمال کرتے ہیں چیٹ جی پی ٹی یا کچھ ایسے جی پی ٹیز کرتے ہیں نا؟ اے آئی کنٹینٹ اس کا قبول کیا جا رہا ہے، بس اگر اس کو اچھے انداز سے دیکھا جائے کہ ریڈر کے لیے یہ گڈ ہے کہ نہیں ہے. اس کے ساتھ مسئلہ یہ ایک آ گیا کہ دنیا میں جتنے بھی کنٹینٹ رائٹرز تھے، یہ ایکسپرٹس تھے کنٹینٹ لکھنے کے. اب ایک بڑی تعداد بلاگنگ کے اندر وہ بھی شامل ہو گئی جو ایکسپرٹ نہیں ہے. وہ جی پی ٹی استعمال کرتی ہے. کئی جی پی ٹیز ایسے ہیں جو کہ خود ہی انسان کی طرف سے ایڈٹ بھی کرتے ہیں، اس کا کنٹینٹ ورک کر رہا ہے. اس کے ساتھ ایک بڑا سمجھ لیجیے گا کہ وہ بیلون پیدا ہوا. کنٹینٹ اتنا زیادہ پبلش کیا جا رہا ہے آج کل کہ حد ہے. گوگل جن 3 مین چیزوں پہ چلتی ہے نا، جب ویب سائٹس کو رینک کرتی ہے تو 3 مین جو چیزیں وہ چیک کرتی ہے. سب سے پہلی چیز ہے اس کی ریلیونس، دوسری چیز ہے اس کا اوور آل یوزر ایکسپیرینس، اور تیسری چیز ہے اس کی اتھارٹی. اگر یوزر کے لیے سائٹ بہتر ہے اور ریلیونٹ ہے اور اس کی اتھارٹی زیادہ ہے تو رینک کرتی ہے. گوگل نے اس کو پراپرلی شیئر دیا ان چیزوں کو، کسی کو کم کسی کو زیادہ. اب ایک چیز دیکھیے گا، اگر ہم نے یہ کام کرنا ہو اے آئی کے ساتھ، کنٹینٹ لکھنا ہو، تو جو کنٹینٹ لکھا جا رہا ہے کسی انسان سے بہت بہتر بھی لکھا جا رہا ہے. بس فی الحال یہ ضرورت ہے کہ کوئی انسان اس کو دیکھے، اس کو چیک کرے کہ کیا واقعی گڈ ہے، لیکن اس کے لکھنے کا سٹائل، اس کا باقی سٹائل کسی انسان سے بہت بہتر ہے. تو وہ چیزیں کافی ساری بہتر ہو رہی ہیں کسی انسان کے کم سکلز کے ساتھ. گوگل کے لیے چیلنج یہ ہے، وہ کس بنیاد پر اب رینک کرے گی ویب سائٹس کو. ہر بندہ ایسا کنٹینٹ پروڈیوس کرنا شروع کر دے جو گوگل کے معیار کے مطابق ہو، تو گوگل پھر کس انداز سے، کس بنیاد پر اس کو رینک کرے گی. تو میٹ ڈگیٹی کہہ رہا ہے کہ آئندہ یہ بیک لنکس کی طاقت اور بڑھا دے گی، زیادہ کنسیڈر کرے گی. اس کے پاس اور چوائسز کم ہو گئی ہیں. آپ کبھی امیجن کیجئے آپ کو سارے اچھے آنسرز ملیں ایف اے کیو، کیا اسے کہتے ہیں، وہ کیا ہوتا ہے، ایم سی کیوز. آپ کو سمجھ نہ آئے میں کس بنیاد پر کس کو میں چیک کروں، یس کروں. گوگل کے لیے ملیز آف ویب سائٹس پہ سے یہ چیلنج ہے اس کا کہ میں کیسے کسی ویب سائٹ کو رینک کروں. لہٰذا اس کو الٹیمیٹلی بیک لنکس کے لیے جو اس کی جو طاقت ہے اس کو مزید ماننا پڑے گا. اور 2025 میں یہ سمجھ لیجیے گا کہ گیسٹ بلاگنگ اور ایسے کے بیک لنکس، ان کی ورتھ اور بڑھ جائے گی، ان کی ڈیمانڈ اور بڑھ جائے گی. اب یہ جو کمپٹیشن ہے اے آئی کنٹینٹ کا، اس میں ونر موسٹلی وہ ہوں گے جو بیک لنکس کو زیادہ کنسیڈر کریں گے، زیادہ بیک لنکس بلڈ کریں گے، زیادہ اتھارٹی والے بیک لنکس بلڈ کریں گے. تو اس سے مراد ہے کہ آپ کے لیے جو نیکسٹ فیوچر ہے اس میں اسٹل موجود ہے، اور شاید بڑا فیوچر اس کے لیے آ رہا ہے. آپ دوستوں نے اگر سیکھنا ہو تو دیکھیے،
ہمارے چینل پہ یوٹیوب پہ یہ کورس موجود ہے. ہم خود لوگوں کو 90% لوگوں کو ریکمینڈ ہی یہی کرتے ہیں چینل سے دیکھیے. ہمارے ادارے میں لوگ آتے ہیں ان کو بھی یہ ریکمینڈ کرتے ہیں. آپ اس کو ایک بار نظر لازمی ماریے گا, دیکھیے کیا آپ کو اس کا فائدہ پہنچتا ہے. ود ان 1 or 2 months آپ کمانا شروع کر دیں گے. ٹھیک ہے دوستو, انشاءاللہ ٹائم کم ہو گیا اور چونکہ یہاں پہ ماشاءاللہ اور کئی پرسنالٹیز ہیں, ان کو وقت دینا چاہیے, تو اجازت دیں انشاءاللہ.